अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी वार्म वेलकम। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान। मैं हूं सिद्रा इकबाल। उम्मीद करते हैं कि आज की सुबह आपके लिए एक दफा फिर नई उम्मीदें, नई नवीदें लेके आएगी। आज का दिन बड़ा अहम है क्योंकि खास तौर पे जब हम 8 अक्टूबर की बात करते हैं तो हर पाकिस्तानी के दिल दिमाग में आज भी वो यादें ताज़ा हैं जब हमने देखा एक हौलनाक कुदरती आफत को पाकिस्तान में आते हुए। इस्लामाबाद, बालाकोट, आज़ाद कश्मीर, सारे के सारे नॉर्दर्न एरियाज इसकी लपेट में आए और मैं आज भी वो दिन नहीं भूल सकती जब यकायकी खबर ब्रेक हुई थी कि ज़लज़ले ने इतने बड़े इलाके को अपनी गिरफ्त में ले लिया है। 2005 में होने वाला ये वाकया वाकई कई जिंदगियों को मुकम्मल तौर पर तब्दील कर गया। मुझे आज भी याद है कि प्राइम मिनिस्टर आज़ाद कश्मीर का जब शॉट लिया जा रहा था, जब उनसे बात की जा रही थी तो उन्होंने कहा कि मैं अपने आप को आज़ाद कश्मीर का नहीं, इस वक्त एक कब्रिस्तान में अपने आप को महसूस कर रहा हूं जहां आनन फानन चंद मिनटों में जिंदगियां तब्दील हो गई। आप इमेजिन कीजिए बहुत सुबह होने वाले इस वाक़े में, जो कि इसमें हम देखते हैं कि इस्लामाबाद में एक बिल्डिंग भी ज़मीन बोस हुई थी। इसके अलावा पूरे के पूरे इलाके सफ़ेद हस्ती से मिट गए। छोटे छोटे बच्चे अपने स्कूलों पे रवां दवां थे। कई लोगों की तो इस वक्त सुबह नहीं हुई थी, वो अपने बिस्तरों में थे, वो सो रहे थे और ये आफत उन पर फूट पड़ी। बहुत देर तक लोग कहते हैं आहो बका की आवाज़ें आती रहीं। बड़ी मुख्तलिफ नौइयत के हमने उस वक्त एक सिचुएशन को फेस किया, क्योंकि अगर बात की जाए लोगों की तर्ज जिंदगी की तो आपको ये भी बताते चलें कि वो अपनी जमा पूंजी भी अपने घर में ही रखा करते थे। मेरे लिए ये वाकया एक लाइफ चेंजिंग इवेंट इसलिए भी था क्योंकि मैंने अपने करियर का आगाज 2005 में ही किया था और मुझे अच्छी तरह याद है कि वो भी एक मॉर्निंग शो था जिसको हम डिवाइस कर रहे थे और काफी महीनों से उस पर मेहनत हो रही थी और कुछ उसके सेगमेंट्स हमने रिकॉर्ड किए थे। वी वांटेड इट टू बी हाई एनर्जी। हम चाहते थे कि आपकी सुबह एक बड़े खुशगवार अंदाज में शुरू हो और वो प्रोग्राम हमने 27 सितंबर 2005 को लॉन्च किया था और यकायक 10 रोज के बाद जब 8 अक्टूबर 2005 की सुबह हुई तो हमारा रोल, हमारा तरीक़ेकार बिल्कुल बदल गया और आपने रियलाइज किया कि ट्रू पावर ऑफ मीडिया क्या है। जितना मुतहरिक मैंने पाकिस्तानी कौम को उस वक्त देखा कि आप जहां पे भी थे, आप कराची में, खैबर में, लाहौर में, पर आपका बस नहीं चल रहा था कि अपने पाकिस्तानी बहनों और भाइयों की मदद की जाए। एक बहुत बड़ी मोबिलाइज मूवमेंट थी जिसमें लोगों ने दिल खोल कर अतियात दिए। पाकिस्तान ही नहीं, पूरी दुनिया से लोग वहां पे पहुंचे इमदाद के लिए। तो आई थिंक ये एक टर्निंग पॉइंट हमारे लिए था। 8 अक्टूबर 2005 कयामत की वो घड़ी कि जब जमीन लर्जी और सब तहस नहस हो गया। खतरनाक ज़लज़ले में 46,000 से ज़ायद अफराद लुक़मा-ए अजल बने। कयामत खेज ज़लज़ले को गुजरे 15 बरस हो गए। हौलनाक मंजर आज भी ज़हनों में ताज़ा है। 8 अक्टूबर आता है तो वहाँ पे कुरान खानी होती है, दुआ होती है। उसके बाद ये कह देते हैं कि ये करते हैं, वो करते हैं, लेकिन अभी तक गवर्नमेंट की तरफ से कोई प्लाट नहीं है, कोई बकरियाल सिटी की तरफ से कोई रिलीफ नहीं मिला। आजाद कश्मीर के ज़लज़ला मुतासरा इलाकों की बहाली का काम ताहाल मुकम्मल ना हो सका। 1000 से जायद मंसूबे फंड्स ना होने के बाइस रुके हुए हैं, जबकि 800 से जायद मंसूबों पर 15 साल से अब तक काम ही शुरू ना हो सका। ज़लज़ले में शहीद अफराद की 15वीं बरसी आज मुज़फ्फराबाद में मनाई जा रही है। जी जनाब, आप देख सकते हैं कि उस वक्त एरा के नाम से एक इदारा बनाया गया जिसका लफ्जी मतलब था अर्थक्वेक रिलीफ एंड रिहैबिलिटेशन अथॉरिटी और बाद में इसी को बदल के NDMA यानी नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी बना दिया गया। इस वक्त हमारे साथ हमारे नुमाइंदे रेहान शेख इस्लामाबाद में मौजूद हैं। आइए उनसे बात करते हैं, कुछ अपडेट लेते हैं कि उस वक्त अनाउंस किए जाने वाले पैकेजेस, अथॉरिटीज और हुक्काम की तरफ से अनाउंस किए जाने वाले स्टेप्स को किस हद तक उनकी कारकर्दगी क्या रही है गुज़िश्ता 15 साल में। अस्सलाम वालेकुम रेहान। जी बिल्कुल, वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया रेहान हमें अपडेट करने के लिए। मुझे बताइए कि इस वक्त आप इस्लामाबाद में मौजूद हैं और उस जगह पे हैं जहां एक बड़ी इमारत जमीन बोस हुई थी। हम बात ये कर रहे हैं कि 15 बरस गुजर गए हैं, लेकिन इसके बावजूद जो रिहैबिलिटेशन और रिकंस्ट्रक्शन एफर्ट्स को अनाउंस किया गया था उसमें क्या कारकर्दगी रही है और किस हद तक उसको कर लिया गया है?
جی بالکل، دیکھیے سب سے پہلے تو میں آپ کی اس بات سے مکمل طور پر اتفاق کروں گا کہ 15 برس پہلے 8 اکتوبر 2005 کو 8:52 پہ 7.6 شدت کا جو زلزلہ آیا تھا اس کو پاکستانی قوم ابھی تک بھول نہیں پائی. ہزاروں لوگ جو ہے لقمہ اجل بنے. اور اگر ہم بات کریں اسلام آباد کی تو بالکل میرے عقب پر ایک بلڈنگ ہوا کرتی تھی، ایک ٹاور، مارگلا ٹاور جس کا نام تھا. 157 افراد اس وقت اس ٹاور کے اندر موجود تھے. 73 افراد اسی وقت جاں بحق ہو گئے. 5 دن کی مشقت کے بعد جو 86 افراد ہیں ان کو یہاں سے زندہ نکالا گیا، لیکن متعدد لوگ اس میں سے معذور تھے جو اب تک معذور ہیں. اگر ہم بات کریں جیسا کہ آپ نے کہا معاوضے کی، تو بہت عرصہ تک لواحقین معاوضے کے لیے پیچھے پھرتے رہے مختلف اداروں پہ. اس کے بعد سپریم کورٹ آف پاکستان کی ہدایت کے مطابق جو ہے کچھ لوگوں کو معاوضہ دیا گیا، کچھ تاحال اب بھی معاوضے سے جو ہے وہ قاصر ہیں. اور اس مالک جو اس مارگلا ٹاور کے جو مالک تھے وہ ان کے اوپر کیس بھی بنا، لیکن وہ بیرون ملک چلے گئے اور اس کی جگہ یہاں پر اب ایک نیا ٹاور شروع کیا ہے. اس کی بنیاد بنا دی گئی ہے لیکن ابھی تک ٹاور بنا نہیں. 8:52 پر یہاں پر ایک ریت ہے، گزشتہ 15 برسوں سے شہداء کے لیے فاتحہ خوانی کی جاتی ہے. مجھے اچھی طرح یاد ہے آج سے 14 برس پہلے یہاں پر لواحقین آئے تھے جو جن کے شہداء چلے گئے تھے، ان کے عزیز و اقارب یہاں پر آئے تھے. بڑی تقریب ہوتی تھی. پھر 13واں سال 12واں سال پھر لوگ یہاں پر آنا کم شروع ہو گئے. آج جب ہم یہاں پر موجود تھے بدقسمتی سے نہ تو یہاں پر کوئی حکومتی نمائندہ آیا، صرف سکاؤٹس حضرات آئے اور سکاؤٹ حضرات کا یہ کہنا تھا کہ سب سے پہلے ہم یہاں پر ریسکیو کے لیے پہنچے. ہم نے یہاں سے ڈیڈ باڈیز ریکور کی اور جتنے زندہ لوگ تھے ان کو یہاں سے نکال کے ریسکیو کیا. ایک سوال آپ سے کرنا چاہوں گی کہ یہ تو یہ ہماری ساری کس کو کہنا چاہیے کہ والنٹری سروسز ہوتی ہیں جس میں لوگ آ جاتے ہیں سامنے. اس وقت ہم نے حال ہی میں ہونے والے پلین کریش کا واقعہ بھی کراچی میں جب دیکھا یا حالیہ برسات میں دیکھا، اس میں بھی ہم نے دیکھا کہ یہ رضاکارانہ طور پہ جو لوگ سامنے آتے ہیں وہی امداد کر رہے ہوتے ہیں. آپ ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹیز کے بارے میں کیا کہیں گے کہ کیا چلیں اس پرٹیکولر واقعے کے علاوہ اس کے بعد ہم نے دیکھا فلڈز آئے، سیلاب تھے، بدترین بارشیں اس ملک نے دیکھی، مختلف قسم کی اور قدرتی آفات دیکھی. اس وقت ہماری کیا تیاری، کیا ریڈینس ہے اس طرح کی کسی بھی آفت سے نپٹنے کے لیے، لوگوں کو ریلیف دینے کے لیے، لوگوں کو موبلائز کرنے کے لیے؟ جی بالکل، دیکھیے نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی ان کی جانب سے کہا تو یہ جاتا ہے کہ ہم وقت چوکس ہیں. اگر بات کی جائے سیلاب کی تو جو محکمہ موسمیات کی جانب سے جو پیشن گوئی کی جاتی ہے اس پر ان کا کہنا ہے ہم الرٹ ہیں. زلزلے ایک ایسی چیز ہے جس کی پیشن گوئی نہیں ہو سکتی لیکن اس کے لیے بھی تیار رہتے ہیں. لیکن ہم نے دیکھا کہ محکمہ موسمیات کی جانب سے کچھ ماہ پہلے ایک پریڈکشن کی گئی کہ ہیوی رین ایکسپیکٹڈ ہے اور NDMA نے کہا ہم ہمتاً تیار ہیں. لیکن جب نتائج آئے بالکل اس کے برعکس آئے. ہم نے دیکھا پاکستان کے بہت سے علاقے زیر آب آئے اور NDMA اور دیگر ادارے انہوں نے دعوے تو بہت کیے تھے لیکن قدرتی آفت کو روکنے میں اس طرح یہ کامیاب نہیں ہوئے. قدرتی آفات کو روکا تو نہیں جا سکتا لیکن اس کے اثرات کو کم کیا جا سکتا ہے، اس کے اثرات کو کم کرنے میں جا سکتی ہے. بہت بہت شکریہ ریحان ہمارے ساتھ موجود ہونے کے لیے، اپڈیٹ کرنے کے لیے. اس میں عیدی نقطہ جو بنتا ہے کیونکہ میں نے جب انٹرنیشنل ماہرین سے ہم نے اس ٹاپک کو اٹھایا تھا، آپ کو یاد ہوگا ٹورچیا جو کہ 8 اکتوبر کے ہی زلزلے کی وجہ سے پاکستان کا رخ کیا اور اب وہ مستقل طور پہ یہی مقیم ہے. ان کا کہنا ہے کہ محدود وسائل میں ہمارے ملک میں واقعی بہت اچھی ریہیبلیٹیشن اور ریسکیو کی ایفرٹس کی جاتی ہیں لیکن اس پاپولس کنٹری میں یعنی جتنی ہماری آبادی ہے ہمیں جتنا تیار ہونا چاہیے اس میں بہرحال کمی ہے. آپ کو ایک بات اور بتاتے چلیں کہ ماحولیاتی تبدیلی پہ سب سے زیادہ ولنریبل کنٹریز میں پاکستان کا شمار ہوتا ہے. اس میں کئی UN کی رپورٹس، کلائمیٹ چینج کی رپورٹس ہیں. وزیر اعظم عمران خان صاحب نے بھی اس کی طرف کئی دفعہ اشارہ دلایا ہے کہ یہ جو ڈیولپڈ کنٹریز ہیں جن کے پاس زیادہ وسائل ہیں ان کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اپنی ایفرٹس، اپنی ریسورسز اور اپنی ایکسپرٹیز کو شیئر کریں کیونکہ جو ایک بڑی آبادی کا انڈر ڈیولپڈ ملک ہے وہ اس کے لیے بہت ولنریبل ہے. ہم بہت ساری اور انفارچونیٹلی اس طرح کی کلیمٹیز کو ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں ماحولیاتی تبدیلی کی وجہ سے، تو بڑا اہم ہے کہ ہم اس کے لیے تیار بھی رہیں. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں، واپس آئیں گے تو آپ کو بتائیں گے کہ کراچی سمیت مختلف شہروں میں آج چہلم کا جلوس نکلے گا، اس کی
रूट्स क्या हैं, उसके लिए ट्रैफिक की अपडेट्स क्या होंगी। इसके अलावा ऑल्टरनेटिव मेडिसिन की जब हम बात करते हैं तो आपको बताते चलें कि आज होम्योपैथिक को जरा एक्सप्लोर करेंगे, क्योंकि कई लोगों के ख्याल में इसके साइड इफेक्ट्स तो नहीं होते, लेकिन कहते हैं कि लोग इलाज में बहुत वक्त लेता है। इस पर आप क्या सोचते हैं, आपको बताएंगे। लास्ट बट डेफिनेटली नॉट द लीस्ट, आज पूरी दुनिया में बीनाई का दिन भी बनाया जाता है, वर्ल्ड साइट डे। इस पर भी बात करेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद। जी जनाब, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान। दूसरी खबरों में आपको ये भी बताते चलें कि अमेरिका के सदारती इंतखाबात काफी तवज्जो का मरकज बने हुए हैं और इससे एंड पहले सदर ट्रंप का तशखीस हो जाना कि उनको कोविड-19 है, किस तरह असर कर रहा है, किस तरह असरअंदाज हो रहा है उनकी कैंपेन पे, दैट्स अ बिग क्वेश्चन मार्क। लेकिन हालिया में हमने देखा कि साबिक खातून अव्वल जनाब मिशेल ओबामा ने उन पर काफी तनकीद की। उन्होंने कहा ये बिल्कुल भी काबिल एतबार नहीं है। और दूसरी तरफ जो बाइडन ने अपनी जो सदारती मुबाहिसा है, जो प्रेसिडेंशियल डिबेट है, उसको डिले करने का भी जनाब सवाल ये पैदा होता है कि पूरी दुनिया में और खास तौर पर दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी और सबसे पावरफुल कंट्री माने जाने वाला अमेरिका, वहां पे भी कोरोना के ऊपर सियासत हो रही है। और इसी की तरफ इशारा किया मिशेल ओबामा ने। उन्होंने कहा कि सदर ट्रंप ने थ्रू आउट इस पेंडेमिक को डाउन प्ले किया है, इसकी जो सीरियसनेस है, इसकी जो इंतहाई सूरत हाल है, खुसूसन इसलिए भी क्योंकि अमेरिका की कई रियासतें बहुत बुरी तरह मुतासर हुई हैं कोरोना से। उन्होंने कहा कि इसको सीरियसली नहीं लिया गया। सो हाउ कैन वी ट्रस्ट अ पर्सन जिसने हुकूमत को और कौम को इतने बड़े चैलेंज के सामने एक तरह से बेबस कर दिया और हमेशा से उसको डाउन प्ले किया। जो बाइडन का भी कहना है कि सदारती मुबाहिसे से ज्यादा अहम इस वक्त यह है कि डॉक्टर्स को और एक्सपर्ट्स को सुना जाए, क्योंकि एक तरह से सदर ट्रंप ने हर दफा मास्क को पहनना या समाजी दूरी को बरकरार रखने को एक तरह से डाउन प्ले किया, उसको इतनी अहमियत नहीं दी है। अनफॉर्चुनेटली हम भी अपने माशरे में यही देख रहे हैं। कल हमने देखा कि मुखालिफ सियासी जमातें जब अपने स्टेटमेंट्स देने के लिए मीडिया से इंटरैक्ट कर रही थी, वहां पे भी कोई समाजी दूरी, कोई मास्क, कोई SOPs फॉलो नहीं किए जा रहे थे। अल्लाह हमें बुरे वक्त से बचाए, लेकिन कोरोना को सियासत से बालातर रहकर एक पेंडेमिक की तरह ट्रीट करना बहुत अहम है। अब जी जरा बात करते हैं कि ये तमाम जब खबरें हम सुनते हैं तो ऑफकोर्स इसकी वजह से बड़ी एंजाइटी हो जाती है। एंजाइटी और स्ट्रेस को डील करने के लिए आपके पास काउंसलिंग, थेरेपी, साइकोलॉजिस्ट और साइकियाट्रिस्ट तो हैं, लेकिन क्या होम्योपैथी में भी इसका इलाज मौजूद है? इस हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर तारिक खान, जो कि एक होम्योपैथिक डॉक्टर हैं, इस्लामाबाद से हमें ज्वाइन कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर तारिक। वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया सर हमें ज्वाइन करने के लिए। मुझे बताइए कि आमतौर पर यह माना जाता है कि होम्योपैथिक इलाज बेशक उसमें वक्त ज्यादा लगता है, लेकिन इसके कोई साइड इफेक्ट्स नहीं है। जानना ये चाहेंगे कि स्ट्रेस, एंजाइटी, डिप्रेशन, क्या इसका इलाज भी होम्योपैथिक दवाओं में मौजूद है? पहले तो मैं ये तासुर जो है इसको जरा करेक्ट कर दूं। जी, ये तासुर कि होम्योपैथिक मेडिसिन देर से असर करती हैं, ये बिल्कुल भी गलत है। ओके। इसलिए कि ऐसे केसेस में कि जिसमें जो एक्यूट केसेस होते हैं, सही, जो शॉर्ट स्टैंडिंग केसेस होते हैं, उसमें मेडिसिन तो ऐसे काम करती है जैसे मैजिक की तरह काम करती है। सही। यानी उधर से एक डोज दिया। अब हमारे पास माएँ जो है वो बच्चों को लेके आती हैं, बुखार है उनको, पेट का दर्द है, डायरिया है, तो वो एक हफ्ता इंतजार नहीं करेंगी उसके लिए कि वो डायरिया ठीक हो जाए, कोलिक ठीक हो जाए। तो ये तासुर बिल्कुल गलत है। हाँ, ऐसे केसेस में कि जो क्रॉनिक केसेस हैं, लॉन्ग स्टैंडिंग केसेस हैं, ऐसे केसेस में तो टाइम लगता है। किसी भी थेरेपी को ले लें आप, उसमें टाइम लगेगा। बिल्कुल। आते हैं एंजाइटी और टेंशन के बारे में। जी बिल्कुल। एंजाइटी और टेंशन के अलावा भी साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर्स में और ऐसे प्रॉब्लम्स में जो माइंड रिलेटेड प्रॉब्लम्स हों, उसमें होम्योपैथी का बड़ा रोल है। सही। और होम्योपैथी उसमें ज़बरदस्त काम करती है। डिप्रेशन के पेशेंट आते हैं हमारे पास, फियर के पेशेंट आते हैं,
اور وہ آ کے ڈفرینٹ اپنی سمٹمز مینیفیسٹ کرتے ہیں. ڈاکٹر صاحب ایگزیکٹلی میں یہی پوچھنا چاہ رہی تھی کہ آپ نے سمٹمز اور علامات کا ذکر کیا. مجھے یہ بتائیے گا کہ ڈپریشن، اینزائٹی، اس کی تو کئی دفعہ یہ ہوتا ہے، اور چاہے ایلوپیتھک ڈاکٹر ہو، سائیکیٹرسٹ ہو، لوگ علامات کا ایک طرح سے علاج کروانے پہنچ جاتے ہیں. مثال کے طور پہ اگر بھوک زیادہ لگ رہی ہے یا کم لگ رہی ہے، نیند بہت زیادہ آ رہی ہے، سر میں درد رہنے لگا ہے، تو یہ اس چیز کا اس کی تشخیص کیسے کی جاتی ہے کہ یہ دراصل صرف علامت نہیں، یہ اصل میں اینزائٹی یا ڈپریشن کا مسئلہ ہے؟ دیکھیں، انگزائٹی اور ٹینشن کو جو ہے وہ تو ڈیفینیٹلی جو ہے وہ کنسیڈر کیا جاتا ہے، لیکن ہومیوپیتھک سسٹم جس کی فلسفی سمپٹومیٹالوجی بیسڈ ہے جی، اور اس کو تمام سمٹمز کو انکور کر کے اور پھر میڈیکیشن دینا وہ امپورٹنٹ ہے اور ضروری ہے. تو ایسی صورت میں ہم ڈپریشن اور اس کو تو ضرور دیکھیں گے، انگزائٹی کو ضرور دیکھیں گے، لیکن انڈیویجولائز کریں گے ہم ہر ایک کی سمٹمز کو. دو اگر انگزائٹی کے اور فیئر کے پیشنٹ ہمارے پاس آتے ہیں تو ضروری نہیں ہے کہ ہم دونوں کو جو ہے وہ ایک ہی میڈیسن پرسکرائب کر رہے ہوں، صرف اس وجہ سے کہ دونوں کی سمٹمز ڈیفرنٹ ہوں گی، دونوں جو ہے وہ ڈیفرنٹ مائنڈ سمپٹمز کے ساتھ. تو یعنی کہنے کا مقصد یہ ہوا کہ اینزائٹی، اسٹریس، ڈپریشن کے بھی ہومیوپیتھک میں علاج موجود ہے. اس کے لیے اگر آپ فیل کرتے ہیں میرے تمام ویورز کے یو انڈر گوئنگ دیز سمپٹمز یا یہ پرابلم آپ فیس کر رہے ہیں، تو آپ ہومیوپیتھی میں بھی اس کا علاج ڈھونڈ سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب ایک آخری سوال آپ سے کرنا چاہیں گے. بہت سارے ایلوپیتھک ڈاکٹرز کی یہ ایک طرح سے شکایت ہے کہ جب کسی بہت ہی کرونک مریض کی تشخیص ہو جاتی ہے، مثال کے طور پہ کڈنی فیلئر کی طرف کوئی جا رہا ہے، لیور میں بہت شدید کوئی مسئلہ ہے، وہ کہتے ہیں کہ وہ اس وقت ٹائم بڑا ایلوپیتھک کے لیے کرٹیکل ہوتا ہے، اس کو فوری ڈیسیژن لینا ہوتا ہے کہ آپ سرجری کی طرف جائیں گے یا آپ کو دوائیوں کا استعمال کرنا ہے. وہ کہتے ہیں کہ کئی مریض جب ہومیوپیتھک کی طرف چلے جاتے ہیں تو وہ بڑا قیمتی وقت ضائع کر دیتے ہیں اس علاج میں. اس کے جواب میں آپ کیا کہیں گے؟ ان کا کہنا میرا خیال ہے کہ درست نہیں ہے، اس لیے کہ ہمارے پاس تو آتے ہی ایسی اسٹیٹ میں ہیں پیشنٹ کہ جب وہ ڈکلیئر کر دیے جاتے ہیں کہ آپ جو ہے وہ انکیوریبل ہیں، یا آپ جو ہے وہ ڈائلسس کے علاوہ آپ کا کوئی سولوشن ہی نہیں ہے. صحیح. ایسی صورت میں جب وہ ہمارے پاس آتے ہیں تو وہ بالکل جو ہے مایوس ہوئے ہوتے ہیں اس علاج سے، یا وہ ایک ایسا علاج چاہ رہے ہوتے ہیں کہ جس میں کچھ ریکوری ہو. تو ہم جو میڈیسن دیتے ہیں الحمدللہ ڈے بائی ڈے، ویک بائی ویک جو ہے وہ اس میں امپرومنٹ آنا شروع ہو جاتی ہے اور بلڈ کیمسٹری چینج ہونا شروع ہو جاتی ہے. اور یہی وجہ ہے کہ پیشنٹ جو ہے وہ ہماری طرف جن کو معلوم ہے کہ کڈنی ڈسفنکشن کا بہترین علاج موجود ہے، وہ آتے ہیں، ہمارے ہی پاس آتے ہیں. بلکہ بہت سارے ایلوپیتھک ڈاکٹرز ایسے ہیں کہ جو اگر کڈنی سٹون ہو. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر طارق ہمیں اس بارے میں آگاہ کرنے کا اور اس کی مزید کلیریفیکیشن دینے کا. اللہ تعالیٰ تمام لوگوں کو، تمام مریضوں کو شفا دے، اور انکیوریبل ڈکلیئر کر دیا جاتا ہے کسی بھی مرض کو تو یو ول لیو نو اسٹون انٹرن، خاص طور پہ اگر آپ کا کوئی پیارا ہے، آپ کا گھر کا کوئی مریض ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر طارق ہمارے ساتھ موجود ہونے کا. لیتے ہیں جی ایک چھوٹا سا بریک، واپس آئیں گے. آج پوری دنیا میں بینائی کا دن منایا جا رہا ہے، اس حوالے سے ہوگی گفتگو. ہمارے ساتھ رہیے، دیکھتے رہیے آج پاکستان. ویلکم بیک. پوری دنیا میں جی آج ورلڈ سائٹ ڈے یعنی بینائی کا عالمی دن منایا جا رہا ہے. بینائی بہت بڑی نعمت ہے اللہ تعالیٰ کی، اور آج خاص طور پہ ہم دیکھتے ہیں نوجوانوں کو، ینگ ایڈلٹس کو، کہ جب وہ بہت زیادہ سٹریس میں ہوتے ہیں، اپنی خوراک کا صحیح خیال نہیں رکھتے، اسکرین ٹائم اگر ان کا زیادہ ہے تو آج بہت سارے لوگوں کی بینائی کمزور بھی ہے. اس کے علاوہ مظہر اینڈ ہی از آلسو دا فاؤنڈر آف خیر النساء کلینکس. ہمارے ساتھ مظہر صاحب موجود ہیں. مظہر صاحب بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ یہاں موجود ہونے کے لیے. مجھے بتائیے گا کہ خیر النساء آئی ہاسپٹل اور اس میں جو مختلف کام کیا جاتا ہے، آج بتائیے کہ جو کم عمر بچوں کو گلاسز لگ جاتے ہیں اس کی بڑی وجوہات کیا ہیں اور اس کو کیسے ہم پریونٹ کر سکتے ہیں؟ شکریہ سدرا، اچھا سوال ہے یہ اور بڑا اہم سوال ہے.
सबसे पहली बात तो ये समझ लीजिए कि इस बात की अवेयरनेस ज़रूरी है, इस बात का इदराक और फहम ज़रूरी है कि बच्चों में निगाह की कमज़ोरियाँ पाई जाती हैं। आप गालिबन जिन बच्चों का हवाला दे रहे हैं वो बच्चे हैं कि जो ऐनक पहने हुए हैं, जिनकी वजह से आपको पता चल जाता है कि इनकी निगाह कमज़ोर है। मैं बात करना चाहता हूँ उन बच्चों की कि जिनके बारे में आपको मालूम नहीं है कि आया उनकी निगाह कमज़ोर है कि नहीं है। सही। और ये बच्चे अच्छी खासी तादाद में होते हैं। ज़रूरत इस बात की है, और दुनिया में जो इसका कायदा है, जो इसका तरीका है, वो ये है कि बच्चों की स्कूल हेल्थ सर्विसेज के ज़ैल में निगाह की स्क्रीनिंग की जाती है। ये पता चलाया जाता है कि आया बच्चे की निगाह नॉर्मल है कि नहीं है। ये क्यों ज़रूरी है? देखिए, बच्चा क्लास रूम में पढ़ रहा है और अपनी जिंदगी में ग्रो कर रहा है, अपने माहौल को देख रहा है, जज्ब कर रहा है, वो उसकी लर्निंग की फेज है। अगर इसमें उसको अपना माहौल क्लास में ब्लैक बोर्ड या किताब पे लिखा हुआ साफ नजर नहीं आएगा तो उसके इल्म के हुसूल में भी मुश्किलात पेश आ जाएंगी। और हो सकता है कि उस बच्चे के नंबर कम आ रहे हैं और बज़ाहिर वो ये समझा जाए कि शायद ये लायक नहीं है बच्चा। ये भी मुमकिन है कि वो टीचर या वालिदैन की तरफ से किसी डांट टपट या सख्ती का भी उसको शिकार हुआ हो। इस बात का भी इम्कान है कि वो पढ़ाई ही से मुतनफ़र हो रहा हो। इस बात का भी इम्कान है कि आइंदा चल के उसने जिंदगी में जो शोबा अख्तियार करना है उसमें उसको मुश्किलात पेश आ जाएं और ये उसको कहना पड़ जाए कि काश हमारी बचपन में स्कूल के ज़माने में निगाह चेक हो गई होती और हमें पता चल गया होता कि निगाह कमज़ोर है और उस वक्त का बर वक्त इसका इलाज हो जाता। सही। तो मैं आपके सवाल का सादा से जवाब दूंगा कि आपको इस तकनीकी बातों में पड़े बगैर कि नौयतें उसकी क्या होती हैं और क्या नहीं होती हैं, आप सिर्फ इतना जान लीजिए और इस प्रोग्राम के तवस्सुत से वालिदैन को, असातिज़ा को, सरकार के उन अफराद को कि जो महकमा तालीम और महकमा सेहत से मुतल्लिक हैं, उन लोगों की तवज्जो इस जानिब दिलाना चाहता हूँ कि बच्चों में निगाह की कमजोरी का पता लगाने के लिए एक मुअस्सर स्क्रीनिंग प्रोग्राम का होना जरूरी है। डॉक्टर साहब, आप बिल्कुल यहाँ पे आपने फरमाया कि बड़ा अहम है, क्योंकि अनफॉर्चुनेटली जब नहीं होता तो डांट डपट होती है, महसूस कराया जाता है कि वो बेवकूफ़ है, वो स्पेलिंग्स को या बोर्ड को सही पढ़ नहीं पा रहा। फिर जाहिर सी बात है फोकस और कॉन्सेंट्रेशन में बड़ी तब्दीली आती है। अगर एक बच्चा बोर्ड को सही तरह से देख नहीं सकता, अपने टीचर सही तरह से देख नहीं सकता, तो उसके लिए उस बात को अब्जॉर्ब करना, उस बात को समझना मुश्किल हो जाता है। तो स्कूल्स में स्क्रीनिंग बड़ी अहम है। लेकिन अगला सवाल आपसे ये करना चाहूंगी कि कुछ बच्चों की पैदाइशी तौर पर बीनाई कमजोर होती है, इसकी क्या वजह है? क्या उनकी वालिदाओं ने खुराक सही नहीं ली होती, उनकी डाइट ड्यूरिंग प्रेगनेंसी सही नहीं होती, या ये जेनेटिक मसला है? आप इसको कैसे देखते हैं? देखिए, ये जो बच्चों की निगाह की स्क्रीनिंग जब होगी तो हमें ये पता चल जाएगा कि किस बच्चे की निगाह कमजोर है और किसकी नहीं है। जिस बच्चे की निगाह कमजोर होगी हम उसकी करेक्शन कर देंगे और उसके नतीजे में वो एक बेहतर तालिब इल्म, और अल्लाह ने उसके ज़हन में जो जो सलाहियतें दे रखी हैं, हो सकता है उसके अंदर बहुत अच्छा मेमार इंजीनियर हो सकता है कोई बहुत अच्छा पायलट हो, साइंसदान हो, फलसफी शायर हो, और वो अगर निगाह चेक हो गई और बर वक्त उसकी करेक्शन कर दी गई तो वो उसका हुनर जो अल्लाह ने उसके अंदर डाला है वो भी सामने आ जाएगा। अगर ये न किया जाए और वो बच्चा इसका अदम तवज्जो का शिकार हो जाएगा तो ये नुकसान हो जाएगा। ये किसका नुकसान होगा? ये वालिदैन का नुकसान नहीं होगा, उस बच्चे का नुकसान नहीं होगा, ये हमारा नुकसान होगा। ये हमारे बच्चे हैं, ये हमारा मुस्तकबिल है जी। नहीं, आपने स्क्रीनिंग के बारे में वजह फरमाया, जिनकी पैदाइश निगाह कमजोर है उनके लिए क्या कहेंगे? वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान। सबसे पहले जी, जिसको आप जिंदगी कहते हैं, जिसको आप अपनी जिंदगी के एक्सपीरियंसेस, तजुर्बे, सानेहात, इंकशाफात कहते हैं, दरअसल आप अपने माइंड को एक्सपीरियंस कर रहे हैं। कहा जाता है कि आप मिरर करते हैं, जो कुछ आपके अंदर चल रहा होता है उसी अंदाज में, उसी फिल्टर से दुनिया को देखते हैं। सो देयरफॉर ट्रस्ट, फेथ, बिलीव, ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीजें हैं। किसी पे एतमाद हम इंट्रिंसिकली करते हैं, जैसे एक छोटा बच्चा होता है वो अपने
اپنے ماں باپ پہ, اپنے پرائمری کیئر گیورز پہ جن کے ساتھ وہ رہتا ہے, ٹرسٹ کرنا ان سے سیکھتا ہے. لیکن یہی فاؤنڈیشن ایئرز ہوتے ہیں جو وہاں پہ گفتگو ہو رہی ہوتی ہے, جو اس کے اپنے تجربات ہوتے ہیں, اگر اس کو لیٹ ڈاؤن کیا جاتا ہے تو وہ کبھی بھی بھروسہ کرنا, اعتماد کرنا نہیں سیکھتا. لیکن کیا ایسا شخص جو ایک ہیلدی انوائرمنٹ میں پلا بڑا ہو اور اس کو دوسروں پہ اعتماد کرنا آتا بھی ہو, اگر اس کا اعتماد ٹوٹ جائے اور کوئی بھی شک ہو جو یقین میں بدل جائے, چاہے اس کو ایویڈنس مل جائے, ثبوت مل جائے, کیا یہ دوبارہ اپنی ریلیشن شپس کو مینڈ کر سکتے ہیں؟ کیا ایک دفعہ پھر سیکھ سکتے ہیں دوسروں پہ بھروسہ کرنا؟ اور یہ ہماری پرسنل لائف کو, پروفیشنل لائف کو, بلکہ ہمارے پرسنل آؤٹ لک ٹورڈز لائف کو بہت گہرے انداز میں متاثر کرتا ہے. آج اسی حوالے سے بات کریں گے. زبردست پینل جی ہمارے ساتھ موجود ہے. ونس ٹو بگن ود, ہمیں جوائن کر رہی ہیں فرام استنبول عظما الکریم, a very dear friend of mine and a senior media person. Thank you so much عظما ہمارے ساتھ موجود ہونے کے لیے. کراچی اسٹوڈیوز میں میرے ساتھ موجود ہیں, she's a consultant psychiatrist, ڈاکٹر مہرین خانزادہ. تھینک یو ڈاکٹر مہرین فار بینگ ہیئر. اینڈ لاسٹ بٹ ڈیفینیٹلی ناٹ دا لیسٹ, لاہور سے ہمیں جوائن کر رہے ہیں اویس اقبال, جو کہ اینکر پرسن ہے, آپ کا تعلق بھی میڈیا سے ہے. تھینک یو اویس فار بینگ ہیئر. کیونکہ یو دی اونلی مین ان دا پینل, تو میں آپ سے گفتگو کا آغاز کرنا چاہوں گی. اویس, کیا کہتے ہیں, بھروسہ کرنا آسان ہوتا ہے اور اس میں اگر ایک دفعہ آپ کا بھروسہ ٹوٹ جائے تو دوبارہ اس کو ری بلڈ کیا جا سکتا ہے؟ واٹس یور پرسپیکٹو؟ مجھے لگتا ہے کہ بھروسہ جو ہوتا ہے وہ دوبارہ کرنا بہت زیادہ مشکل ہوتا ہے. وہ ایک کہاوت بھی ہے نا کہ دودھ کا جلا چھاچھ بھی پھونک پھونک کر پیتا ہے. جی تو اس کی وجہ سے رشتوں کے اندر رشتے بالکل ایک دھاگے کی طرح ہوتے ہیں. اگر دھاگا ٹوٹ جائے تو اس کو دوبارہ سے گرہ تو لگائی جا سکتی ہے, لیکن اس کا جو اسموتھ ٹیکسچر ہے وہ دوبارہ اویل نہیں کیا جا سکتا. مسئلہ یہ ہے کہ ہم لوگوں سے زیادہ اوور ایکسپیکٹ کرتے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ جس طرح سے ہم دنیا کو دیکھتے ہیں, جو ہمارا پرسپیکٹیو ہے, لوگوں کا بھی وہی پرسپیکٹیو ہوگا. لیکن بہت سارے لوگ جو ایسے ہوتے ہیں جن کا ہمارے ساتھ کوئی نہ کوئی مفاد وابستہ ہوگا. کسی کو مجھ سے مالی مفاد ہوگا, کسی کو کوئی رومانٹک مفاد ہوگا, کسی کو کوئی اور مفاد ہوگا. اور جب ہم ان کو بے لوس ہو کر ان سے ملتے ہیں اور ہم ان کی ایکسپیکٹیشنز پر پورا نہیں اترتے ہیں, تو اس کے بعد وہ ہمارے ساتھ وہ کرتے ہیں جس کے بعد ہم یہ کہتے ہیں کہ جناب ہمارا اعتماد. بالکل صحیح کہہ رہے ہو ویسے. اور ویسے ایسا نہیں ہے کہ اس میں کوئی جینڈر کی تفریق ہے, مرد اور خواتین دونوں ہی کے ساتھ دھوکا ہو سکتا ہے, دونوں ہی شک میں مبتلا ہو سکتے ہیں, دونوں کا ہی شک یقین میں بدل سکتا ہے. لیکن عظما, خواتین اکثر یہ کمپلین کرتی ہوئی زیادہ نظر آتی ہیں کہ ہمارا بھروسہ, ہمارا اعتماد توڑا. اور میں اکثر اپنے آپ سے یہ سوال کرتی ہوں کہ کیا واقعی ان کا اعتماد کو یہاں پہ ٹھیس پہنچی ہے, یا خواتین ایک فینٹیسی دنیا میں بھی بڑی جلدی رہنا پسند کرتی ہیں؟ ان کی ایکسپیکٹیشنز, جیسے اویس نے کہا, بہت حد تک اوور ایکسپیکٹیشنز ہوتی ہیں. آپ کیا کہیں گی؟ سجا, بھروسہ ٹوٹا ہے جب آپ ایکسپیکٹیشنز پہ ہوں. اور جہاں تک یہ بات ہے کہ اصل میں کہیں کہیں ہمارا اپنا کوئی یقین ہوتا ہے جس کو ہم شک کا نام دے دیتے ہیں. شاید کبھی وہ چیز ایگزسٹ کرتی بھی نہیں ہو, لیکن ہمیں ایسا لگ رہا ہوتا ہے کہ وہ چیز ایگزسٹ کر رہی ہے, تو پھر ہم اس کو شک کا ایک کور دیتے ہیں, لیکن وہ کہیں کہیں ہمارا یقین بھی ہوتا ہے. تو یس, ایکسپیکٹیشنز آپ کو جو ہے وہ شک کی راہ پر ڈال دیتی ہیں یا ڈاؤٹس کریٹ کر دیتی ہیں. اور یہ صرف خواتین, جیسے تو نے کہا کہ خواتین اور مردوں کا مسئلہ نہیں ہے, ہر چیز میں ہوتا ہے, کیونکہ ہمیں شروع سے ہی شک کریٹ کیا جاتا ہے, بچپن سے ہی ہر چیز پہ ہمیں ڈاؤٹ کریٹ کیا جاتا ہے. میں ایک چھوٹی سی ایگزامپل دوں گی کہ ایک دفعہ میرا بیٹا گھر پہ تھا, چھوٹا تھا وہ اس وقت, تو ہمارا ایک مالی آیا, اس نے آ کے کہیں جھوٹ بول دیا کہ جا کے مدر نے بولا ہے کہ پیسے دے دیجیے مجھے, گھر پہ پیسے رکھے, پھر اس نے دے دیے. اب جب میں نے اس مالی کو یہ بولا, میں کہا تم نے اس انسان کی, اس بچے کی پوری پرسنالٹی تباہ کر دی کہ اب وہ کبھی کسی پر اعتماد نہیں کرے گا. تو اس کو یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی تھی. وہ کہا تھا کہ مطلب انسان پر اعتماد کرنا کیوں ہے, آپ کو تو یہ سکھانا چاہیے اپنے بچے کو کسی پر یقین نہ کرے. تو بھائی ہم اب یہ بھی ایک ڈفرینسیشن ہے کہ ہم نے کیا لوگوں کو یقین کرنا سکھانا ہے. دس از اے ویری امپورٹنٹ پوائنٹ کہ ہم پیرنٹنگ ہی بچے کی ایسی کرتے ہیں کہ اگر وہ کبھی دھوکہ کھاتا ہے, یا کسی نے جس طرح بھی آپ نے کہا کہ غلط بیانی سے کام لیا, تو ہم الٹا بچے کو ہی ڈانٹتے ہیں کہ تم نے ویریفائی کیوں نہیں کیا. تو آپ کی بات بالکل صحیح ہے کہ ہم تو اس کو سیکھ ہی یہ دے رہے ہیں کہ سب کو شک کی نگاہ سے دیکھو. بالکل. تو یہی چیز ہماری سوسائٹی میں ریفلیکٹ کرتی ہے. ہاں
ہاں اچھا، اب اس میں جو پرسنالٹی بلڈنگ کی بات ہے، ڈاکٹر میرین آپ کی طرف آنا چاہوں گی، تو پھر شک کو ایک طرح سے لوگوں کے مزاج کا حصہ بھی آپ سمجھ سکتے ہیں. یعنی لوگ کہتے ہیں نا کہ بھائی اگر ایک مرد کنجوس ہو اس کے ساتھ گزارا کیا جا سکتا ہے، ان رومانٹک ہو اس کے ساتھ گزارا کیا جا سکتا ہے، لیکن ایک شکی آدمی کے ساتھ نہیں رہ سکتے. تو کیا شک واقعی آپ کی پرسنالٹی کا حصہ بھی ہوتا ہے؟ اسی طرح سے میں کہوں گی کہ ہم تھیوریٹیکل اگر اسپیکٹ سے تھوڑا سٹارٹ کریں، ایکچولی ہمارے ایک تھیورسٹ ہیں ایرک ایرکسن، وہ یہ کہتے ہیں کہ ایک بچہ جب اس دنیا میں آتا ہے تو ٹرسٹ ورسز مسٹرسٹ کا ایک کرائسس اس کی لائف میں آتا ہے، جو کہ وہ اسٹارٹ کرتا ہے بگننگ آف دا ایئر، بالکل جو ارلی ایئرز ہوتے ہیں اس کے. اب اس میں یہ ہے کہ ایک بچہ جب اپنی ماں کی گود میں آیا تو اس کو ٹرسٹ ڈیولپ ہونا شروع ہوتا ہے کہ ماں اس کو کیئر کرے گی، پروٹیکٹ کرے گی اور کوئی ڈیمیج نہیں ہونے دے گی. تو اسٹارٹنگ جو لائف ہے وہیں سے اس کی بیسک جو ہے وہ ڈیولپمنٹ اسٹارٹ ہوئی ہے کہ ٹرسٹ بلڈنگ اس نے بالکل بگننگ ایئرز سے اسٹارٹ کیا. گریجولی وہ چلتا چلا جاتا ہے جہاں وہ پیئر سے، اپنے سبلنگ سے، اپنے اور بھی جو کیئر گیورز ہیں ان سے وہ لرن کرتا ہے. اور یہ تھرو آؤٹ دا لائف یعنی 18 ایئرز آف ایج تک اسی طرح کے جو ہے آن گوئنگ پروسیسز یا ایکسپیرینسز ہو رہے ہوتے ہیں. تو یہ پرسنالٹی کا آٹومیٹکلی ایک پارٹ بن جاتا ہے. اور یہ ہماری کوگنیٹو جو ایبلٹیز ہیں ان میں بھی ایک اس طرح جس طرح بلیف سسٹم ڈیولپ ہوتا ہے اس طرح سے جو ہے وہ پرسسٹ کرتا ہے. اچھا، آپ کوگنیٹو ڈسوننس کو کیسے دیکھتی ہیں اس سارے عمل میں، اسپیشلی کہ ہم اکثر کہہ رہے ہوتے ہیں نا کہ اپنے دوست اگر آپ کو آ کے وہی ردات سنائے جو آپ کے اوپر بیت رہی ہے تو آپ اس کو بڑا ایک آبجیکٹو سولوشن دیں گے. آپ کہیں گے کہ بھائی تم کسی کی بات پہ ایسے کیسے یقین کر سکتے ہو. مثال کے طور پہ بغیر کسی لکھت پڑھت کے آپ نے ایک نقدی کسی کے ہاتھ میں رکھ دی تو آپ اپنے دوست کو بہت ڈانٹتے ہیں. لیکن کبھی کبھار آپ اپنے گریبان میں جھانک کر دیکھیں تو ہم بھی جذباتی ہو کر اس طرح کے فیصلے کرتے ہیں، لوگوں پہ اندھا اعتماد کرتے ہیں اور اس وقت شک کا کوئی گزر نہیں ہوتا. کیا یہ ہمارا لو ہے فار دی ادر پرسن کہ ہم اس کو اس سے اتنی محبت کرتے ہیں، اس پہ اتنا اعتماد کرتے ہیں کہ ہم سوچ بھی نہیں سکتے کہ یہ شخص مجھے دھوکہ دے گا؟ دیکھیں پرسنالٹی میں دونوں اسپیکٹس آتے ہیں. یعنی آپ کی اگر آپ لائف ہمارے پاس ایک سافٹ کارنر بھی ہے، ایک ہارڈ کارنر بھی ہے. یہ جینوئنلی یعنی ایک انسٹنٹلی اللہ تعالیٰ نے ہمیں خود قدرتی طور پہ جو ہے پرووائڈ کیا ہے. اب یہ چیز جو ہے کہ اگر ہم صرف اور صرف سیلفش نہیں ہے کہ ہم صرف اور صرف لوگوں کو نیگیٹو اسپیکٹ سے دیکھیں، بلکہ پازیٹیوٹی بھی ہمارے اندر جو ہے قدرتی طور پہ موجود ہوتی ہے. اب ہم لوگوں کے اوپر ٹرسٹ بلڈ کرنے کے لیے ہی ان کو جو ہے وہ کچھ نہ کچھ ایکسپیرینس دیتے ہیں. ہم یہ کہتے ہیں کہ پہلے جو ہے وہ آپ ہمارے اوپر ٹرسٹ کریں گے تو آٹومیٹیکلی ہم اس کو پازیٹیو اور نیگیٹو لیں گے. تو یہ میں نہیں سمجھتی کہ یہ جو ہے وہ آپ کوئی ایسی چیز ہے کہ آپ پہلے کریں اور پھر اس کے بعد آپ کو جو ہے وہ مسٹیک ہو گئی ہے اور نہیں کرنا چاہیے. آٹومیٹکلی یعنی پہلے پازیٹیوٹی کا آپ کا سینس ڈیولپ ہوتا ہے، دین اس کے بعد آپ اس کو ایکسپیرینس کرتے ہیں. اگر وہ آپ کے ایکسپیرینس بیڈ ہو جائیں تو آٹومیٹکلی وہ نیگیٹو. اچھا جی، ہم سب سے یہ سوال کرنا چاہیں گے اس وقت جتنے ویورز ہمیں دیکھ رہے ہیں کہ شک کرنا کس کی عادت میں زیادہ شامل ہے، مردوں کی یا خواتین کی؟ آپ ہمیں کال کر کے بتائیے کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ خواتین زیادہ شک کرتی ہیں یا مرد زیادہ شک کرتے ہیں، اینڈ دے ڈونٹ ٹیک تھنگز ایٹ فیس ویلیو. اس پہ بات کریں گے جی ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. ویلکم بیک. آپ دیکھ رہے ہیں آج پاکستان. لیٹس موو ٹوورڈز دی ڈیپ واٹرز ناؤ. اب ذرا ٹیڑے میڑے سوال اور ذرا جو مرکی ایریاز اس کی طرف چلتے ہیں. میں نے سوال آپ سے یہ کیا کہ مرد اور خواتین میں سے زیادہ شک کون کرتا ہے، لیکن ہم نے جو آج نیرو ڈاؤن کیا ہے کہ اگر شک یقین میں بدل جائے. ایک تو لوگ کہتے ہیں نا کہ اگر خواتین شک میں مبتلا ہو جائیں، یہ میرے خیال میں مرد بھی لیکن خواتین زیادہ، ان سے بہتر CID کوئی نہیں کر سکتا. وہ پھر FBI کو، باقی لوگوں کو، سب کو پیچھے چھوڑ دیں گی بیکاز وہ پاتال میں سے بھی جو ان کا شک ہے اس کے لیے ثبوت اکٹھے کر لیتی ہیں. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر آپ کو شک تھا کہ کوئی آپ کو چیٹ کر رہا ہے، آپ کے اعتماد کو ٹھیس پہنچا رہا ہے، خصوصاً اگر شادی کی بات کی جائے اور آپ کا شک یقین میں بدل گیا ہے، اب آپ کے پاس کیا راستے ہیں؟ عموماً اگر دیکھا جائے تو آپ کے پاس 3 راستے موجود ہیں. نمبر 1 کہ آپ اس چیز کو ایکسیپٹ نہیں کرتے اور آپ ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ یہ ریلیشن شپ ختم ہو گئی ہے اینڈ یو پلان ٹو موو آن ود لائف. دوسرا یہ کہ آپ ریئلائز کرتے ہیں کہ آپ کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے بٹ فار وٹ ایور ریزنس کہ آپ کے بچے ہیں،
फाइनेंशियल मुश्किलें हैं, जो भी रीजन है या आपको आदत है अगले बंदे की, आप उस रिलेशनशिप में रहना पसंद करते हैं और आप इग्नोर करते हैं कि आपके साथ क्या ज्यादती हुई है। और तीसरा ये कि आप एक दूसरे को कन्फ्रंट करते हैं, जो चीटिंग पार्टी है वो रियलाइज करती है कि उसने ज्यादती की है और वो दोनों ही अपने आप को बदल कर दोबारा एक दूसरे का ट्रस्ट बहाल करने की कोशिश करते हैं। इन तीनों में से बेहतर तरीका कौन सा है? उस्मा, अगर मैं सबसे पहले ये सवाल आपकी तरफ करूं कि अगर एक खातून या मर्द शक कर रहे थे, शक यकीन में बदल गया, उसके बाद क्या करना चाहिए? सिद्रा, मेरा तो पॉइंट ऑफ व्यू बिल्कुल ही अलग है इस मामले में। देखो, दो चीजें हैं। एक तो ये कि शक को हम बहुत नेगेटिव वर्ड लेते हैं, ठीक है, तो वो एक अलग कॉन्टेक्स्ट है कि शक नेगेटिव नहीं होता, बहुत सी चीजों में जरूरी भी हो जाता है, और सिर्फ हस्बैंड वाइफ के रिलेशनशिप में नहीं, बच्चों में और बाकी रिलेशनशिप्स में। दूसरा ये कि शक आपके लिए है क्या? मतलब मेरे लिए शक ये नहीं है कि मेरा काउंटर पार्ट, या अगर मैं रिलेशनशिप्स की बात करूं तो वो किसी और के साथ अगर इन्वॉल्व है तो वो मेरे लिए शक हो जाएगा। नहीं, मेरे लिए डाउट ये है, या मेरे लिए पॉइंट ऑफ कंसर्न ये है कि अगर वो किसी के साथ रिलेशनशिप में है भी तो वो मुझे बता दे। तो देयर आर टू डिफरेंट थिंग्स कि मैं, यानी वो आपकी बाउंड्री बड़ी स्पेसिफिक है, आपके लिए है कि मेरे नॉलेज में एक चीज होनी चाहिए, मेरे पीठ पीछे कुछ ना हो। इसके अलावा अगर आप किसी से बात करते हैं, किसी से प्रोफेशनली मिलते हैं, यू आर फाइन विद दैट। आप किसी से रिलेशनशिप भी रखते हैं तो इवन आई एम फाइन विद दैट। बट ये कि यस, मेरा और आपका ट्रस्ट लेवल इतना है कि आप मुझे, देखो ये चीजें नेचुरल होती हैं, ठीक है, आप मुझे आके बता सकें तो ये ट्रस्ट है। अगर आपने मुझे नहीं बताया तो फिर मुझे डाउट क्रिएट हो। ठीक है, यानी कोई भी चीज जो आपसे छुपी हुई हो वो जाहिर सी बात है आपके ट्रस्ट को ब्रीच करती है। वैसे आप क्या कहेंगे इस बारे में? जी, ओके, वैसे आप क्या कहेंगे इस बारे में कि कोई भी ऐसी ज्यादती, कोई भी ऐसा ब्रीच ऑफ ट्रस्ट है, लॉयल्टी नहीं है, चीटिंग है, अगर पता चल जाए दोनों पार्टीज को, उसके बाद क्या करना चाहिए? 3 रास्ते मैंने आपको बताया कि अमूमन लोग इख्तियार करते हैं, उनमें से आपके ख्याल में कौन सा बेहतर है? मेरे ख्याल पे उस पर सबसे बेहतर रास्ता ये है कि अगर अमूमन मियाँ बीवी के रिश्ते पे ये होता है कि जब बीवियां शक करती हैं तो वो अमूमन ठीक होती हैं, और जब शौहर शक करते हैं तो वो अमूमन गलत होते हैं। असल में जो जिस तरह ने बात की है कि शक बाज दफा बहुत पॉजिटिव भी होता है, शक हमारा एक डिफेंस मैकेनिज्म होता है जिसके जरिए हम लोगों को कहते हैं कि आप इस शक के ऑब्स्टेकल को क्रॉस करेंगे तो उसके बाद आप हमारी जो इनर सेल्फ है उस तक पहुंच सकेंगे। अब मसला ये है कि अगर मर्द चीट कर रहा है और वो बच्चों की वजह से अपनी बीवी के साथ अटैच्ड है, या फिर बीवी को समझना चाहिए कि शौहर जो रोमांटिसिज्म उस औरत में तलाश कर रहा है वो रोमांटिसिज्म मेरे अंदर कब से लैक होना शुरू हो गया। क्योंकि मसला ये है कि शौहर ने बीवी के साथ जब शादी की थी तो उसको वो तमाम रोमांटिसिज्म मिलता था, वो तमाम उसके नाज नखरे उठाए जाते थे जो बच्चों के बाद एक फैमिली के अंदर पॉसिबल नहीं होते हैं। लेकिन वैस आपकी बात बिल्कुल सही है प्रैक्टिकली, लेकिन इशू ये है कि जब हम ये फोकस दोबारा मोड़ते हैं ना कि भाई मर्द की तो रिक्वायरमेंट है रोमांटिसिज्म, और क्योंकि आपकी रिलेशनशिप में लैकिंग था इसलिए उसने कहीं और तरफ देखा, तो ये तो औरतों को, खवातीन को और गिल्ट में मुब्तला कर देता है कि भाई आई वॉज नॉट इनफ, मेरी गलती थी जिसकी वजह से somebody cheated on me। सिद्रा, आपको मालूम होगा कि बीवियां भी चीट करती हैं। जो रोमांटिसिज्म होता है वो मर्द और औरत, मियाँ और बीवी दोनों की रिक्वायरमेंट है, और मियाँ बीवी को देखिए इस बात से आपकी वैस मैं बात से एग्री करती हूँ, कतई ताल्लुक के खवातीन हैं या मर्द हैं, मैं सिर्फ ये कह रही हूँ कि जिस भी पार्टी के साथ चीटिंग हुई है उसी को ये कह देना कि भाई आपने तो खुद ये रास्ता खोला था क्योंकि आप में कोई चीज कमी थी, आप अगले बंदे को स्पेशल नहीं फील करा रहे थे। आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं सिद्रा, देयर इज नो जस्टिफिकेशन फॉर चीटिंग। जो बंदा चीटिंग कर रहा है वो गिल्टी है और उसको कन्फ्रंट करना चाहिए। अगर वो अपने रवैये के ऊपर शर्मिंदा है तो उसे कम से कम फैमिली के लिए एक चांस जरूर देना चाहिए, और अगर वो शर्मिंदा नहीं है तो उसे इज्जत के साथ छोड़ देना चाहिए। एक मिजरेबल रिलेशनशिप के अंदर रहने की कोई जरूरत नहीं। बिल्कुल, आई थिंक दैट्स अ वेरी की पॉइंट। थैंक यू वैस फॉर सेइंग दैट। एक कॉलर हमारे साथ है, उनसे भी बात कर लेते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। मलिक राशिद बोल रहा हूँ जी राशिद साहब, क्या कहना चाहेंगे आज के टॉपिक के बारे में? अगर शक यकीन में बदल जाए तो फिर जो पार्टी शक कर रही थी, जिसका एतमाद टूटा है, उसको क्या करना चाहिए? अच्छा, पहले तो मैंने ये जिंदगी में देखा है कि सम टाइम जो शक है ये ब्लेसिंग का काम करती है। अच्छा, देखिए, हाँ, वो ऐसे कि अगर शक नहीं होगा ना, ये एक 18वीं तरमीम की तरह एक दूसरे पर लटक रही थी, जैसे मियाँ बीवी का जो रिश्ता है। अगर शक नहीं होगा तो वो बिल्कुल बेलगाम हो जाएगा रिलेशन।
تو یہ جو شک ہے وہ اسے اپنے دائرے میں ٹریک پہ رکھتا ہے. تو اس لیے اس سے یہ شک کرنا چاہیے. خاص طور پہ جو عورتوں کا مطلب ذہن میں یہی آتا ہے کہ عورتیں, میرے خیال میں آپ یہاں جس چیز کو شک کہہ رہے ہیں اس کا مطلب ہے کہ توجہ دینی چاہیے, توجہ دینی چاہیے, وہ ڈائریکٹڈ رکھتا ہے بندہ ریلیشن کو. تو شک ہونا چاہیے, تھوڑا سا چیک ان بیلنس ہونا چاہیے, لگام نہ چھوڑ دیں, بالکل زندگی سے نکالنا چاہیے. راشد صاحب آپ کی بات سے مجھے یاد آ رہا ہے, ریل گاڑی میں لکھا ہوتا ہے نا مسافر اپنے سامان کا خود ذمہ دار ہے, وہ والی بات آپ کر رہے ہیں. بالکل فری فلوٹ نہ چھوڑے, تھوڑا سا اسے لگام میں رکھے ریلیشن کو, تو شک اس کو پروٹیکٹ کرتا ہے. بہت بہت شکریہ راشد صاحب کال کرنے کے لیے. مسافر اپنے سامان کا خود ذمہ دار ہے ڈاکٹر مہرین. لیکن اچھا اس میں بھی انفارچونیٹلی کہیں نہ کہیں کنٹرول کی بات آ جاتی ہے. دیکھیں جس نے آپ کے ساتھ چیٹنگ کرنی ہے یا جس سے آپ کا دل بھر گیا ہے, اس کا کہیں اور اگر ایک انٹرسٹ ڈیولپ ہو گیا ہے, تو آپ لاکھ نظر رکھ لیں, قدغن لگا لیں, وہ تو نکل ہی جائے گا. اس پہ کیا کہیں گی؟ دیکھیے میں یہ چاہوں گی کہ اگر ریلیشن شپ اسٹارٹ ہوا تھا, اٹ مینس کہ کچھ تو تھا جو ریلیشن شپ اتنے ٹائم تک پرسسٹ رہا. اب وہ ریلیشن شپ چل رہا ہے, اٹ مینس کہ کچھ لیکنگ ہو رہی ہے اس ریلیشن شپ میں, یا طرف سے یا ہسبینڈ کی طرف سے. ٹھیک ہے, اگر کچھ عرصے تک وہ چیز جو رہی ہے اس میں ان دونوں کو اٹینشن پے کرنا ضروری ہے کہ کیا چیزیں ہیں, اپنے اپنے پوائنٹس پہ وہ سب انڈرسٹینڈ کریں کہ کیا چیز ایسی تھی جو کہ وہ نہیں کر پا رہے ہیں, نہیں فلفل ہو پا رہی ہے. چاہے وہ آپ ٹرسٹ کی بات کریں, چاہے وہ آپ ٹائم کی بات کر لیں, چاہے وہ آپ اپنی ریسپانسبلٹیز کی بات کر لیں, ڈفرینٹ چیزیں ہیں نا. وہ ایک یعنی آپ کا ایک میرٹل لائف جو ہے وہ ایک فل آف ریسپانسبلٹیز ہیں, جس میں آپ بچے ہیں, آپ کا گھر ہے. کبھی کبھار انفارچونیٹلی آپ کی بات کی قطع کلامی کر رہی ہوں, ایسا لگتا ہے کہ ایک دوسرے کا رشتہ ہی صرف اور صرف ذمہ داریوں پہ بیس ہو گیا ہے کہ تم نے گھر کے اخراجات پورے کرنے ہیں, بچوں کا کرنا ہے, میرا خیال رکھو. یعنی آپ نے اگلے کو صرف اور صرف اپنی نیڈز کو فلفل کرنے والا ایک غلام سمجھ لیا ہے. نوبڈی لائکس دیٹ, رائٹ؟ تو بس میں یہ کہوں گی ریلیشن شپ کی بات کرتے ہیں کہ وہ ایک ہیلدی ہونا چاہیے, تو اپنے اپنے پارٹ پہ ہر پرسن کو انڈرسٹینڈ کرنا چاہیے کہ اس کی کیا ریسپانسبلٹی ہے. اگر وائف شک بلڈ کر رہی ہے, ٹھیک ہے, جس طرح بھی ہمارے کالر بات کر رہے تھے کہ واقعی آپ کو اٹینشن پے کرنا ہے. اگر آپ کو فیل ہو رہا ہے کہ اس کام کے اوپر اٹینشن پے نہیں ہو رہی ہے یا یہ چیز جو ہے وہ نہیں آ رہی, یعنی ہر چیز جو ہے وہ ٹائم ریکوائرڈ ہوتا ہے نا, کہ آپ اس چیز کو ٹائم دیتے ہیں تو وہ آپ کے سامنے بہت اچھی آتی ہے. اگر آپ کسی چیز کو ٹائم نہیں دیتے ہیں, اگنور کرتے ہیں, تو آٹومیٹیکلی وہ آپ کے سامنے. اچھا آپ کی بات کو میں تھوڑا سا یہاں پہ انٹرجیکٹ اس لیے کروں گی. عظما کچھ کہنا چاہ رہی ہے ہماری کالر کی صلاح کے اوپر کہ چیک اینڈ بیلنس بڑا ضروری ہے. عظما آپ اگری کرتی ہیں اس سے؟ ہاں بالکل اگری کرتی ہوں. مطلب ظاہر سی بات ہے اگر آپ سامنے والے کو بالکل ہی چھوڑ دیں گے تو اس کو بھی لگے گا کہ آپ کو کوئی کیئر ہی نہیں ہے میری. تو یس یہ بھی ایک محبت کی نشانی ہوتی ہے, لیکن آپ بڑا کلیئر ہو اس بارے میں کہ جی آپ شک نہیں کر رہے یا آپ جان بوجھ کے سچویشن کریٹ کر رہے ہیں کہ تھوڑا سا اٹینشن فیل ہو. اچھا لیکن میں اس میں کنفیوز ہوں تھوڑی سی. پھر لوگ یہ بھی تو کہتے ہیں کہ جس چیز کو آپ چیز کریں گے, جس کے پیچھے بھاگیں گے, وہ آپ سے اور دور بھاگے گی. اگر آپ نے ایک بات تو فیکٹ ہے کہ دیکھو اگر ہسبینڈ وائف کی بات کر لیں, کوئی کسی اور کے ساتھ انوالو ہے تو اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ وہ آپ کے ساتھ چیٹنگ کر رہا ہے, یا وہ, یہ میرا پرسپیکٹو ہے کہ وہ آپ سے پیار نہیں کرتا یا وہ آپ سے تعلق نہیں ہے, وہ تھوڑا سا اسپیس چاہ رہا ہے تو اس کو الاؤ کر دے, لیکن یہ چیز دونوں کے لیے ہونی چاہیے. آپ وہ والی بات کریں جو آج کل بڑا کامنلی ڈراموں میں ایک ڈائلگ بولتے ہیں نا کہ مرد کے دل کے بہت سارے کھانے ہیں, ایک کھانا آپ کا ہے, دوسرے کھانے میں کسی اور کو جگہ دیں. بات نہیں کر رہی, مرد کی بات ایک چھوٹا سا مجھے بریک کی طرف جانا پڑ رہا ہے. لیکن جی شک میں جو نا ایک سب سے پہلے جو چیز جس کے اوپر نظر جاتی ہے وہ ہوتا ہے آپ کے کریڈٹ کارڈ کی ڈیٹیلز, کہ آپ نے کتنے تحفے تحائف خریدے ہیں, کیا شاپنگ کی ہے. لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ اگر ضرورت سے زیادہ کوئی بھی مرد یا عورت تیار ہونا شروع کر دے تو اس کے پھر اسپاؤس کو ذرا ہوشیار ہو جانا چاہیے کہ یہ تبدیلی کیوں آ رہی ہے. لیکن آپ کو بتاتے چلیں کہ ایک بڑا بہترین موقع اکتوبر میں ایک سب سے بڑی سیل کا آ رہا ہے جو دراز آپ کے لیے لے کے پاکستان کی سب سے بڑی ای کامرس کمپنی ہے وچ از پاورڈ بائی علی بابا گروپ, اور ان کے پاس زبردست انوینٹری ہے. مجھے بتایا جاتا ہے 1.5 ملین اس کے اندر آپ کو مختلف پروڈکٹس مل جائیں گی, اور پروڈکٹ لائنز کی اگر یعنی کموڈیٹیز مل جائیں گی. پروڈکٹ لائنز کی اگر بات کریں تو 100 سے زیادہ مختلف نوعیت کی چیزیں یہاں پہ ہیں. سب سے بڑی ڈیلیوری سروس ان کے پاس ہے, اور سب سے بڑی اکتوبر کی سیل لے کے آ رہے ہیں 10/10 یعنی 10 اکتوبر کو. سو سیٹرڈے کے لیے ذرا تیار ہو جائیں, آپ کو بہترین ڈسکاؤنٹس, بہترین سیلز ملیں گی. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں اینڈ ویل بی رائٹ بیک.
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक पे हम बड़ी इंटरेस्टिंग एक ऑफलाइन कॉन्वर्जेशन इसी टॉपिक पे कर रहे थे। तो हमने कहा कि क्या वाकई शक यकीन में बदलता है, या फिर जैसे ही शुरुआत होती है सारी ट्रैकिंग की, इस सारी खोज लगाने की, इसका मतलब है कि आपने ऑलरेडी फैसला कर लिया, आप इस यकीन के साथ आगे बढ़ रहे हैं कि आपके साथ ज्यादती हुई है या दूसरा शख्स कुछ गलती कर रहा है। एंड दैट इज अ वेरी डेंजरस थिंग। हम में से कितने लोग हैं जो इतने सेल्फ अवेयर हैं, जिनको ये पता है कि द मोमेंट आप किसी की खोज में लगते हैं या उस पर शक करते हैं, इसका मतलब है कि आपका रिलेशनशिप ऑलरेडी वीक है और आप इनसिक्योर हैं। आपको कहीं ना कहीं ये महसूस हो रहा है कि आपको वो तवज्जो नहीं मिल रही है, आपके साथ ज्यादती हो रही है। देयरफॉर मोर देन दैट अदर पर्सन, ये शक आपको अपने बारे में बहुत कुछ बता रहा है। लेकिन ओवैस, हम में से कितने लोग इसको इस तरह अंडरस्टैंड करते हैं कि चलो अगला बंदा गलती कर रहा हो ना कर रहा हो, इस बात से कतई नजर मैं उस वक्त कितनी पावरलेस फील कर रही हूं जब मैं किसी पे शक कर रही हूं, इसको रियलाइज नहीं करते लोग। आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं सिद्रा, क्योंकि जब एक पुलिस वाला किसी एक शख्स को हथकड़ी लगाता है, हाँ। तो उस हथकड़ी से एक नहीं 2 लोग बंधे हुए होते हैं, एक वो बंदा मुल्जिम और एक वो पुलिस वाला खुद। तो जब आप किसी शक की नजर से देखना शुरू करते हैं तो भले वो शख्स मासूम हो, इनोसेंट हो, उसने ऐसा कुछ भी ना किया हो, लेकिन वो शक खुद आपके अंदर की पॉजिटिविटी को एक नेगेटिव एनर्जी के अंदर क्रिएट करता है। और जो उसकी मासूमाना हरकतें होती हैं, जो उसने खुले दिल से बेसाख्तगी में की होती हैं, उसको आप अपने जहन के अंदर ऐसे इंटरप्रेट करते हैं कि ये जैसे ये मेरे शक को तकवीयत दे रहे हैं। इस जिंदगी में आपके दिमाग से बड़ा आपका कोई दोस्त या दुश्मन नहीं है। अगर आपका दिमाग चाहे तो आपको पॉजिटिव एनर्जी देकर आपको और सुरैया पर ले जा सकता है। Having said that, इसका मतलब ये भी नहीं है कि जब भी आपने किसी पे शक किया तो सारी की सारी गलती आप पे। हम सिर्फ यहाँ पे ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि ये ऑलरेडी, यानी जब शक तक बात पहुंचती है उस वक्त तक आपको बहुत सारे इंडिकेटर्स ऑलरेडी मिल चुके होते हैं। अच्छा, ये जो शक की तरफ बहुत ज्यादा हम बढ़ते हैं ना आगे, डॉक्टर मेरीन, मैंने ये भी देखा है कि जितने लोग स्पाई कर रहे होते हैं, खोज लगा रहे होते हैं, उनको इस बात पे गुस्सा होता है कि मैंने कई दफा इस शख्स को कन्फ्रंट किया, इससे पूछा और इसने मेरे मुंह पे झूठ बोला है। तो आपको कहीं ना कहीं वो आपकी इंस्टिंक्ट कह रही होती है, क्योंकि इसने झूठ बोला है अब मुझे सबूत तलाश करना है और फिर इसको कन्फ्रंट करना है। ये भी एक बड़ा विशियस साइकिल है, इससे कोई कैसे निकले? देखिए, बेसिकली रिलेशनशिप को कोशिश कर रहे होते हैं कि किसी तरह से जो अपने अंदर इनसिक्योरिटीज हैं उसको जो है वो ओवरकम करें। तो उस इनसिक्योरिटीज की बेसिस पे हम मुसलसल उसी हवाले से जो है वो कोशिश कर रहे होते हैं कि हम तलाश करें कि अब ये बंदा जो है वो क्या करेगा, अब ये क्या करेगा। बेसिकली ये ऑब्सेशंस होती हैं हमारे रेपिटेटिव इंट्रूसिव थॉट्स होते हैं जो बार बार हमें कर रहे होते हैं, और फिर उसी बेसिस पे हम कंपल्सिव बिहेवियर्स कर रहे होते हैं कि हम रिपीटेडली उन एक्शंस को, उन बिहेवियर्स को जो है परफॉर्म कर रहे होते हैं। हमें बेसिकली ये जो हमारे थॉट्स हैं, ये जो बिहेवियर्स हैं, इनको सेल्फ कंट्रोल के थ्रू जो है वो यानी करना होता है कि आप अपने ऊपर एक कंट्रोल लाएं, आप पॉजिटिविटी चीजों को अंडरस्टैंड करें कि रिलेशनशिप में ठीक है शक अपनी जगह मौजूद है, सब चीजें हैं, नेगेटिव है, लेकिन वो पर्सन जिसके ऊपर हम शक कर रहे हैं वो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज को या अपने जो उसके टास्क हैं उसको किस हद तक जो है वो पूरा नहीं कर रहा है। मैं अगर एक और तरीके से भी देखती हूँ डॉक्टर मेरीन के जब कोई शख्स शक करता है अगले पे, और खासतौर पे कोई करीबी अगर दोस्त हो या हस्बैंड वाइफ की बात अगर हम कर रहे हैं, इट इज ऑल्सो अ क्राई फॉर हेल्प। जो शख्स शक कर रहा है वो चीख के कह रहा है कि मुझे तवज्जो चाहिए, मुझे वैलिडेशन चाहिए। अब इसके भी 2 रुख हैं। एक तरफ तो आपका बिल्कुल हक हो सकता है, आप बिल्कुल जायज अपनी एक डिमांड कर रहे हैं क्योंकि बतौर बीवी आपको आप अपने हस्बैंड की तवज्जो चाहिए। लेकिन जब ये चीज हद से ज्यादा बढ़ जाती है, खुसूसन शक्की मर्दों के जुमरे में अगर हम इसको देखते हैं, तो औरत कहती है कि मैंने सब कुछ कर लिया, 10 साल की शादी है, 20 साल की लॉयल्टी है किसी शख्स के साथ, लेकिन ये एक ऐसा अंधा कुआं है जो मुझे एग्जॉस्ट कर रहा है और हर वक्त मैं अपनी सफाई नहीं दे सकती, हर वक्त वैलिडेट नहीं कर सकती। इन दोनों में तफरीक कैसे करें डॉक्टर मेरीन? देखिए, ये तो मुआशरे का एक अलमिया है कि खवातीन को थोड़ा ज्यादा इस बात पे बर्डनाइज किया जाता है कि वो मुजरिम वाले अंदाज में जो है वो ज्यादा देखी जाती है निस्बतन मेल्स के। देखिए, दोनों पार्ट पे अगर हम डिफरेंस की बात करें कि ये जो है वो
صحیح کر رہی ہیں یا نہیں کر رہی ہیں. آپ ایک دفعہ تھوڑا سا اپنا کوشچن ریپیٹ کیجیے گا. جی, میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ ایک تو جائز بات ہوتی ہے نا کہ مجھے توجہ چاہیے اور ہلکی پھلکی اگر جملہ کس دیا, جیسے عظما اکثر ہم کہہ دیتے ہیں نا کہ فلانا شخص کو بڑی اٹینشن دی جا رہی ہے, بیسکلی یہ وائف کہہ رہی ہوتی ہے کہ بھائی میری بھی تعریف کرو. لیکن آن دی ادر ہینڈ عظما, اگر ایک شکی مزاج آدمی ہے جو شادی کے 20 سال بعد بھی آپ پہ کوشچن کرتا ہے, تو عورت کہتی ہے میں ایگزاسٹ ہو چکی ہوں, کتنی دفعہ صفائیاں دوں, کتنی دفعہ اپنی لائلٹی کو پروف کروں. کیا کہیں گی ان دونوں سچویشنز میں؟ دیکھو, بات وہی ہے, کوئی بھی چیز اگر حد سے بڑھ جائے تو وہ تکلیف دہ ہوتی ہے. صحیح. تو وہاں پہ آپ کو یہ فیصلہ کرنا پڑتا ہے. کبھی کبھی یہ مومنٹ آ جاتا ہے کہ آپ فیصلہ کر لیں کہ آپ اس لائف اسٹائل کے ساتھ رہ سکتے ہیں یا اب آپ نہیں رہ سکتے. بالکل, ٹھیک ہے. بالکل. اس کے لیے لیکن بہت سارے فیکٹرز آ جاتے ہیں کہ آپ اکنامیکلی کتنے امپاورڈ ہیں, نمبر 1. نمبر 2 یہ کہ آپ کا فیملی اسٹیٹس کیا ہے, باقی سب چیزیں. تو یہ تو ایک الگ چیز ہو گئی. جہاں اویس نے جس طرح سے اس کو ایکسپلین کیا, میں بولوں گی اٹ از اے بیوٹیفل تھنگ کہ ہتھکڑی دونوں کو لگی ہوئی ہوتی ہے. تو جو بھی دو لوگ شک کر رہے ہوتے ہیں, جو جس سے شک کر رہا ہوتا ہے تو وہ خود بھی اس کے اندر انوالو ہوتا ہے. مجھے لگتا ہے کہ ہمارے یہاں فراغت زیادہ ہے, تو پھر بہت ساری چھوٹی چھوٹی چیزوں کو جو ہے آپ بلڈ کر رہے ہوتے ہیں. تو جب بہت ساری چیزیں بلڈ ہو رہی ہوتی ہیں جو سچ ہیں یا نہیں ہے, تو جب وہ یہاں پہنچتی ہیں تو ایک سچ اگر آتا ہے تو وہ بہت بڑا ہٹ دیتا ہے. بالکل, بالکل. تو ایک چیز اپنے آپ کو مصروف رکھنے کی ضرورت ہے. دوسرا یہ کہ بینیفٹ آف ڈاؤٹ آپ ہر ایک کو ضرور دیں. کتنا بھی بڑا شک کیوں نہ ہو, اگر آپ کی محبت اس سے زیادہ ہے تو آئی تھنک وہ شک ختم ہو ہی جاتا ہے. بریچ آف ٹرسٹ از آلسو این ابیوز آف یور ایموشنز. اگر ٹھیک ہے, آپ یہ بالکل کہہ سکتے ہیں کہ جتنا بھی بڑا شک ہو, جب تک ثبوت نہیں ملتا اس کو آپ پرسو نہیں کرتے, لیکن اگر آپ کے ٹرسٹ کو بریچ کیا گیا, اگر آپ کے اعتماد کو ٹھیس پہنچائی گئی ہے, تو یہ بھی ابیوز ہے. ویسے کیسے فیصلہ کرے کوئی کہ اگر ایک دفعہ آپ کا ٹرسٹ بریچ ہو گیا ہے اور یہ آپ ایکسیپٹ نہیں کر سکتے, لیکن فار وٹ ایور ریزن اس رشتے کو چلانا ہے, تو کیا کریں دونوں پارٹیز؟ میرا خیال ہے کہ دونوں پارٹیز کو ایک دوسرے کے لیے ریلیونٹ رہنا چاہیے. مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو ٹرسٹ کا لفظ ہے, یہ جو شک کا لفظ ہے, یہ ایک بہت ایموشنل لفظ ہے. اینیمل کنگڈم کے اندر ہیومن بینگ صرف رومانس کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں اور رومانس ایموشنز کے ساتھ وابستہ ہوتا ہے. لیکن آج کی جو دنیا ہے وہ ایموشنز سے آگے جا چکی ہے. مرد اور عورت ایک دوسرے کے ساتھ ان کے مفادات وابستہ ہوتے ہیں. اگر آپ کو کسی پر شک ہے تو آپ کو ایک دوسرے کے لیے ریلیونٹ ہونا چاہیے. اگر ایک بیوی کو شوہر کے اوپر شک ہے تو اسے اس کی زندگی میں اپنی سپیس کریٹ کرنی ہے کہ وہ کس طرح سے اس کو پیسیفائی کرتی ہے. اور وہ سپیس صرف اور صرف ذمہ داریاں نہیں ہو سکتی. صرف آپ یہ قدغن نہیں لگا سکتے کہ بھائی کیونکہ میں بیوی ہوں اور کیونکہ ہمارے بچے ہیں تو تمہیں لائل رہنا پڑے گا. لیکن انکلوڈنگ دس اویس, اگر یہ بتائیں کہ فار وٹ ایور ریزن پیپل ڈیسائیڈ کہ ریلیشن شپ کو ختم کر دینا ہے, تب بھی نظر یہ آتا ہے کہ جس شخص کے اعتماد کو ٹھیس پہنچی ہوتی ہے وہ کئی مہینے, کئی سال اس تکلیف کے ساتھ رہتا ہے اور اس کے لیے آسان نہیں ہوتا بھلا دینا یا دوبارہ ٹرسٹ کرنا. ایسے لوگوں کو آپ کوئکلی کیا مشورہ دیں گے؟ اس تکلیف سے زیادہ بڑی جو ینگ کپلز ہوتے ہیں نا, ان کو شادی کے بندھن میں بندھنے سے پہلے یہ سمجھنا چاہیے کہ رومانس از اے سیپریٹ تھنگ, میرج از اے سیپریٹ تھنگ. میرج کا انسٹیٹیوشن صرف اور صرف اس لیے ایوالو کیا گیا ہے کہ اس کے اندر بچوں کی پروٹیکشن ہو سکے. شک کے نتیجے میں آپ جب سیپریشن لے لیں گے آپ کا دل ٹوٹ جائے گا. سب سے زیادہ آپ کے بچے سفر کریں گے. سب سے زیادہ تکلیف آپ کو کورٹ روم میں ہوگی جب شوہر اپنے بچوں سے ملنے جائے گا. تو پلیز ایسی کوئی بھی حرکت کرنے سے پہلے آپ اس کے پروس اور کونس میں ان بچوں کو سب سے زیادہ اولویت دیں جنہیں ماں اور باپ دونوں کی ضرورت ہے. بالکل, بالکل. ماں اور باپ کو ایک دوسرے کے لیے ریلیونٹ رہنا چاہیے تاکہ وہ اسپیس کریٹ نہ ہو جس میں چیٹنگ کی گنجائش پیدا ہو. ویری امپورٹنٹ تھنگ. بہت بہت شکریہ. اور آج ہم نے خصوصاً زیادہ فوکس کیا میرج کے اوپر, لیکن آپ کو اس طرح کے دھوکے یا آپ کے اعتماد کو ٹیس آپ کے ریلیشن شپس میں, آپ کی منگنیوں میں, آپ کی کسی کے ساتھ انڈرسٹینڈنگ میں بھی ہو سکتے ہیں, جہاں پہ بچوں والی بات یا بچوں کا جو اس کا ویلفیئر ہے وہ اتنا ریلیونٹ نہ بھی ہو. لیکن سوال میرا یہ تھا, اگر کوئکلی میرے پاس تھوڑا سا ٹائم ہے ڈاکٹر میرین, وین یو ہیو بروکن اے ریلیشن شپ بیکاز آپ کا ٹرسٹ بریچ ہوا تھا, لیکن وہ شخص ابھی بھی اینگر میں ہے جس کے ساتھ یہ ہوا, اس کو آپ کیا مشورہ دیں گی ویری کوئکلی؟ لیکن بلکہ انفیکٹ ایم سو سوری ہمارے پاس وقت نہیں ہے, یہ میں آپ کو آن لائن بتاؤں گی, ہمارے سوشلز پہ اس کا جواب دیکھ لیجیے گا. بہت بہت شکریہ عظما, ڈاکٹر میرین اینڈ اویس فار بینگ ہیئر ود اس. ڈیفیکلٹ سبجیکٹ تھا, بٹ فل تھینک یو فار بینگ ہیئر. کل آپ سے پھر ملاقات ہوتی ہے. خدا حافظ.